کوسا خاندان کو پارٹی ٹکٹ کیوں دیا؟ پی ٹی آئی کے نظریاتی کارکن عمران خان کے فیصلے کے خلاف پھٹ پڑے۔ ڈیرا غازی خان کے نظریاتی کارکنوں نے شادن لنڈ اور شاہ صدر دین کے حلقوں سے کوسا خاندان کے خلاف الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا۔ ذوالفقار کوسا کے خلاف این اے 190 سے پی ٹی آئی کے نظریاتی رہنما اشفاق سرور دستی نے الیکشن لڑنے کا فیصلہ کر لیا، جسے کارکنوں کی بھرپور حمایت حاصل ہے۔ پی پی 287 پر سردار فرحت عباس لنڈ اور پی پی 288 میں سیف الدین کھوسا کے مقابلے میں میاں حفیظ قریشی الیکشن لڑیں گے۔ کارکنوں کا کہنا ہے کہ پارٹی کے لیے قربانیاں انہوں نے دیں، لیکن ٹکٹ پیراشوٹ امیدواروں کو دیا گیا، جس کی وہ بھرپور مخالفت کرتے ہیں۔